अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं सुहेब इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सुहेब इकबाल ऑफिशियल। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियोस एनालिसिस अच्छा लगे, कोई तजवीज़ हो तो कमेंट में लाजमी बताइएगा और बराह करम जो है वो चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन पर क्लिक कर दें। नाजरीन, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो हालिया जो मरीम नवाज़ की पेशी है उस हवाले से, मुस्लिम लीग नून के हवाले से और मुस्लिम लीग नून के क्या इख्तलाफात शुरू हो गए हैं। क्या मुस्लिम लीग नून के अंदर दो धड़े शामिल हो गए हैं, दो धड़े में तकसीम हो गई है। क्या इख्तलाफात है मरीम नवाज़ के और शहबाज शरीफ के। क्या पार्टी के अंदर भी दो जो सोच हैं वो पाई जा रही हैं। क्या मुस्लिम लीग नून पहले वाली और अब वाली में तब्दील हो गई है। आज डिस्कस करेंगे मुस्लिम लीग नून के हवाले से। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि 11 अगस्त को नैब ने मरीम नवाज़ को तलब किया था। केस क्या था? केस ये था कि जो रायवेंड की ज़मीन थी वो उन्होंने ख़रीदी है। तकरीबन जो कुल मिलाकर जो है वो 3500 कुछ केनाल जो है वो ज़मीन ख़रीदी गई है शरीफ बरादरी की, शरीफ ख़ानदान की जानिब से, जिस पर जो नैब का मौक़िफ़ है कि ये ज़मीन जो है उस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी 2014 के अंदर। तो उन्होंने जो रायवेंड का एरिया था, जो ब्राउन एरिया था, कमर्शियल एरिया था, वहाँ लोगों ने जो है वह जायदाद प्रॉपर्टी ख़रीदना शुरू कर दी और वहाँ कमर्शियल एक्टिविटी शुरू करने का जो है वो सिलसिला शुरू हुआ। तो उस पर जो है उस वक्त के जो डिप्टी कमिश्नर थे उस वक्त के जो कमिश्नर लाहौर थे, नूर अल अमीन मेंगल, उन्होंने किरदार अदा किया और वो जो रायवेंड का इलाका था ब्राउन कैटेगरी में उसको ग्रीन कर दिया और जिससे जो है वो ज़मीनों के जो दाम हैं वो गिर गए। जब ज़मीनें सस्ती हुई तो शरीफ ख़ानदान ने ये ज़मीनें ख़रीद लीं। सबसे ज़्यादा जो ज़मीन है वो नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की वालदा शमीम बीबी ने ख़रीदी, तकरीबन 1900 से ज़ायद एकड़ और 1400 एकड़ जो 1400 केनाल 1900 से ज़ायद 1900 केनाल से ज़ायद। और जो मरीम नवाज़ है उन्होंने 1400 से ज़ायद केनाल जो है वो ज़मीन ख़रीदी, जिस पर जो है वो नैब ने बुलाया कि आपने ये जो है ज़मीन सस्ती ख़रीदी, पहले इसको महंगा किया, महंगी थी ये, फिर इसको सस्ता किया और जब सस्ती हुई तो इन्होंने ये ज़मीन ख़रीदी। ये केस था। इस केस पे वो 11 अगस्त को जो है वो पेश हुई और वहाँ अदालत नैब के सामने जो है वो काफ़ी झड़प भी हुई और ये समात जो है वो मुलतवी होगी। और समात के बाद जो है मरीम नवाज़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि मुझ पर जो है वो हमला किया गया, मुझे जानबूझकर टार्चर किया गया, हमारे जो कारकुन थे उनको गिरफ़्तार किया गया, उन पर तशद्दुद किया गया। जबकि नैब की जानिब से ये कहा गया था कि कारकुनों की बड़ी तादाद जो है वो नैब पेशी के दौरान अंदर आना चाहती थी, जिन्हें रोका और जिसके बाद ये सूरत हाल पैदा हुई। ताहम पुलिस की जानिब से जो है शेलिंग भी की गई और गिरफ़्तारियाँ भी जो की गई, जिस पर जो है वो उन्होंने एतराज़ किया और साथ जो है वो शदीद एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वो नारेबाजी भी हुई और पथराव भी हुआ, जिससे कुछ कारकुनान और पुलिस एहलकार जो है वो ज़ख्मी भी हो गए। तकरीबन 50 के करीब कारकुनों को गिरफ़्तार कर दिया गया, जिन्हें आज जो है वो 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। ये सारी सूरत हाल थी। 11 अगस्त की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिस पर उन्होंने हुकूमत को तनकीद की। उनका यही कहना था कि वो घबराने वाली नहीं है और डट कर जो है वो मुकाबला करेंगी। इस वक्त क्या सूरत हाल है? ताहम जो सूरत हाल देखने की है वो ये है कि कल शहबाज शरीफ का जो है वो एक सिर्फ बयान आया कि मरीम पर जो है वो कातलाना हमला हुआ, लेकिन कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस या किसी से कोई इस हवाले से जो है वो उनका हिकमत अमली नज़र नहीं है। और कल जब उनको नैब के सामने पेश हुई तो वो ना कोई रैली की क़यादत कर रहे थे, ना उन्होंने कोई इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की या कोई साथ दिया। तथा मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो दो ख़यालात पाए जाते हैं, एक स्कूल ऑफ थाट नवाज़ शरीफ का और मरीम नवाज़ का, और एक स्कूल ऑफ थाट जो है वो ख्वाजा आसफ़ और शहबाज शरीफ का है। शहबाज शरीफ चाहते हैं कि जो सिर्फ हुकूमत पर तनकीद की जाए और जो इदारे हैं हमारे ख़ास तौर पर पाक फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट, उनके ख़िलाफ़ जो है वो कोई बयान या तकरीर या कोई बात जो है वो नहीं की जाए। जबकि जो मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ, उनका यही बयानिया है कि वोट को इज़्ज़त दो और जो इदारे मुदाखलत करते हैं, प्रेशराइज़ करते हैं, उनके सामने जो है वो झुका ना जाए। इस हवाले से जो है वो दोनों जो स्कूल ऑफ थाट है उनका जो है आपस में जो है वो अभी भी जो है यही कहा जाता है कि मरीम नवाज़ हमज़ा शहबाज को बर्दाश्त नहीं करती और हमज़ा शहबाज मरीम नवाज़ को जो है वो बर्दाश्त नहीं करते और दो धड़े पाए जाते हैं। वो दो धड़े जो हैं वो सोच के हैं।
بہت سے معاملات ہوں، حالیہ جو FATF کا تھا کہ جس پر جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے تحریک انصاف کا ساتھ دیا، شنید اس پر یہی ہے جس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ نواز شریف نے جو ہے وہ FATF اور دیگر معاملات پر جو ہے وہ ووٹ نہ دینے کا کہا، لیکن شہباز شریف نے جو ہے وہ اپنی پالیسی اور اپنا اثر انداز ہوتے ہوئے یہ ووٹ میں حق دے دیا۔ اور اس سے پہلے جب آرمی چیف کی توسیع کا معاملہ تھا تو اس وقت بھی بڑی لے دے ہوئی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے بڑی بیان بازی کی گئی اور یہ کہا گیا کہ نواز شریف کی جانب سے پیغام ہے کہ ساتھ نہیں دینا، لیکن عین وقت پر جو ہے وہ شہباز شریف نے جو ہے وہ ساتھ دیا، اور جس کی وجہ سے جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ توسیع میں ساتھ دی اور توسیع ہوگی۔ اس حوالے سے ایک دفعہ ہماری شاید خاقان عباسی سے بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ احسن اقبال صاحب سے بھی بات ہوئی تھی کہ یہ جو ہے وہ پارٹی کا فیصلہ تھا جس پر جو ہے ہم نے ووٹ کا جو توسیع ہے آرمی چیف کو اس کا ساتھ دیا، لیکن اس وقت جو جوید ہاشمی تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ان کا پارٹی کا فیصلہ۔ اس سے پہلے جوید ہاشمی بھی اپنی پارٹی سے جو ہے اس معاملے پر سخت ناراض تھے کہ وہ آرمی چیف جو قمر جاوید باجوہ ہیں ان کی توسیع کیوں کی گئی، ان کی توسیع نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ادارے جو ہے وہ اپنے اس طرح کی توسیع لینے سے ادارے کمزور ہوتے ہیں، ملک کمزور ہوتے ہیں، سیاست کمزور ہوتی ہے، لیکن مسلم لیگ نون پھر جو ہے وہ کسی نہ نظر آنے والے دباؤ کا شکار ہوئے اور ساتھ دے دیا۔ FATF کے معاملے پر بھی جو ہے ہمیں دو مختلف صورتحال نظر آئیں۔ شہباز شریف جو ہے وہ FATF پر جو ہے وہ حکومت اور اداروں کا ساتھ دیتے نظر آئے، جبکہ شنید یہی تھا کہ مسلم لیگ نون کے جو سربراہ ہے نواز شریف انہوں نے جو ہے وہ ووٹ نہ دینے کا کہا۔ یہ دو طرح کی جو سوچ ہے وہ پروان چڑھ رہی ہے، لیکن بظاہر جو اگر قیادت سے رسمی سوال کیا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن اس حوالے سے جو دبنگ موقف ہے وہ جوید ہاشمی صاحب کا ہے۔ جوید ہاشمی جو ہے وہ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ بالکل دو سوچ مسلم لیگ نون کے اندر موجود ہیں۔ ایک دھڑا کہتا ہے کہ جو حکمت عملی ہے ہماری بھرپور جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور جو عوامی ووٹ ہے، عوامی مینڈیٹ ہے، اس کا احترام ہونا چاہیے، اور اداروں کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے، ان کو جو ہے وہ دفاع اور دیگر معاملات پر توجہ دینی چاہیے، سیاست پر توجہ نہیں دینی اور اس پر نظر انداز نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اسی حوالے سے جو دوسری طرف شہباز شریف کی بات کریں تو وہ بڑا جو ان کا موقف ہے وہ بڑا جو ہے وہ حکومت کے حق میں اور اسٹیبلشمنٹ کے حق میں نظر آتا ہے۔ اس لیے شیخ رشید بھی کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ میری اور شہباز شریف کی جو پارٹی ہے وہ ایک ہے، کیونکہ شیخ رشید خود کلیم کرتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی، اور اس لیے انہوں نے شہباز شریف کے حوالے سے بھی کہا کہ وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں۔ جبکہ جوید ہاشمی نے جو ہے وہ کھل کر کئی دفعہ جو ہے وہ بات کی، ہماری ان سے ملاقات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ بالکل دو سوچ ہیں شہباز شریف اور ان کا جو خواجہ افضل، ان کا سکول آف تھاٹ علیحدہ ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ حکومت پر تنقید کی جائے، جو ادارے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان پر تنقید نہ کی جائے، ان کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ ملا کر چلا جائے۔ لیکن جو دوسرے ہیں مریم نواز، پرویز رشید، احسن اقبال اور اب شاید خاقان عباسی، جاوید ہاشمی، ان کا سکول آف تھاٹ ہے کہ عوامی جو رائے ہے اس کو محکم ریا جائے، عوام کو جو ووٹ کا حق دیتی ہے عوام کو طاقت بنایا جائے، یہ دیگر ادارے جو ہیں وہ اپنی جو حدود و قیود ہیں وہاں میں رہیں، وہاں رہ کر اپنا کردار ادا کریں، سیاسی طور پر جو ہے وہ دخل اندازی نہ کریں۔ تاہم بظاہر اگر سوچ کی بات کریں تو مسلم لیگ نون جو ہے ہمیں تقسیم نظر آتی ہے، جس کے اثر جو ہے وہ فیصلوں کی وجہ سے بھی ہوئے ہیں۔ اس وقت بھی جو ہے وہ مسلم لیگ نون انہی دو چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ چل رہی ہے، دو راستوں پر چل رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ کمزور اس وقت ہو گئی ہے۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ جب مریم نواز آتی ہیں تو شہباز شریف یا ان کے جو قریبی لوگ ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں دیتے، اگر شہباز شریف یا وہ لوگ کوئی فیصلہ لیتے ہیں تو ساتھ مریم نواز یا وہ نہیں آتی۔ اب ناظرین یہ دیکھنا ہوگا کہ مسلم لیگ نون کے اختلافات کہاں تک جاتے ہیں، کیا مریم نواز جو ہے وہ اپنا سکول آف تھاٹ چینج کرتی ہیں، یا کیا شہباز شریف اپنا سکول آف تھاٹ چینج کرتے ہیں، یا جو دھڑے ہیں اس کا مسلم لیگ نون کو کیا نقصان ہوگا۔
ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مستقبل میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیا مسلم لیگ نون دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گی؟ ایک مسلم لیگ نون حقیقی بن جائے گی اور ایک مسلم لیگ نون جو مریم نواز کی ہے وہ رہے گی، یا دونوں جو ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں گے اور اسی طرح جو ہے وہ شاید قوم اور اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ چکر دیتے رہیں گے کہ ایک قوم کے ساتھ مل گیا اور وہاں نعرے بازی کی اور وہاں ان کے جذبات کو جو ہے وہ گرمایا، اور دوسرا جا کے جو ہے وہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے ساتھ جو ہے اپنی گوٹی فٹ کی اور اپنے تعلقات جو ہے وہ وہاں کیا یہ ان کی آپس کی حکمت عملی ہے یا واقعی ہی اختلاف ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ ناظرین کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ہمارا تجزیہ، انالیسز اور انفارمیشن اچھی لگے تو پلیز چینل سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے، اور کامنٹ لازمی کیجیے گا، کامنٹ سے جو ہے ہم اپنی اصلاح کر رہے ہیں۔ شکریہ۔